वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बात कर लेंगे क्या कुछ हो रहा है इसराइली फ़ौज की जानिब से गज़ा में। तो इसराइली फ़ौज का गज़ा जाने वाले समूद फ्लोटीला पर धावा, हमले के अरकान को हिरासत में ले लिया गया और ग्लोबल समूद फ्लोटीला 40 से ज़ायद कश्तियों पर मुश्तमिल इमदादी काफ़िला है, जिस पर 500 से ज़्यादा अफराद सवार हैं, जिनमें पार्लियामेंटेरियंस हो गए, वकला हो गए, स्वीडिश माहौलियाती मुहिम जोई करने वाले ग्रेटा थुनबर्ग भी शामिल हैं। और इसके साथ साथ इस इमदादी काफ़िले का मकसद क्या है? फ़लस्तीनी इलाके पर इसराइली मुहासरे को तोड़ना है। और इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं जी। बिल्कुल ऐसे ही हमारे साथ जलाल फरा मौजूद है, लेकिन उससे पहले काफ़िले में मुश्ताक अहमद खान साहब मौजूद हैं। जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है, हमारे सेनेटर हैं, फ़लस्तीन के हवाले से काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हैं और ये भी इसी काफ़िले में शामिल थे। हमारे साथ जलाल फरा मौजूद हैं, फ़लस्तीनी सहाफ़ी हैं। जलाल भाई, थैंक यू सो मच फॉर जानिंग अस। सबसे पहले इजरायली फ़ौज का जो गज़ा जाने वाला समूद फ्लोटीला था, इस पर दावा और उसके अमले के अराकीन को हिरासत में लेना, क्या ये इंसानी हुकूक की खुली खिलाफ वर्जी नहीं है? और मेरा ख्याल है कि वो फिर इजराइल कोई चीज़ चाहता नहीं है कि गज़ा के हक़ में बेहतर हो। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि ये हमारे लिए कोई सरप्राइज नहीं है। ये जो इसराइल की जारहियत लगातार गज़ा के अवाम और फ़लस्तीनी अवाम के ऊपर आपके सामने, दुनिया के सामने सन 1948 से जो चलते आ रही है, तो ये हमारे जो भाई है और हमारे जो दोस्त है, जो हमदर्द है, इस काफ़िला में शरीक है, जिनमें सारे फहरिस्त सेनेटर मुश्ताक साहब भी है। तो मेरे ख्याल में इनको मुहासरा करना या इनको गिरफ्तार करना हमारे लिए तो कोई ये सरप्राइज नहीं है। हम इस चीज़ का तवक्को हम करते हैं इस नाजायज़ दहशतगर्द रियासत से। और मैं आपको बताता चलूँ, जो भी सूरत हाल इस वक्त है, इसका मैंने पेशगोई कर चुका हूँ मुख्तलिफ पाकिस्तान की न्यूज़ चैनल में 2 दिन पहले, कि मैंने यही कहा था कि इसराइली जो सियासी क़यादत कौन इसराइल की? इसराइली जो सियासी क़यादत, एक तो ये दहशतगर्द वज़ीर आज़म बेंयामीन नेतन्याहू, एक दूसरा है स्मोट्रिच उसका नाम है, जो वज़ीर ख़जाना है, एक तीसरा है बिन गफ़ीर है, जो सिक्योरिटी मिनिस्टर हैं। इन्होंने बाकायदा अपने डिफेंस मिनिस्ट्री को, यानी फ़ौज को और एयर फोर्सेस को हिदायत जारी कर दिया है कि ये जो समूद का जो काफिला है उसको हर हाल में रोका जाए। इनके खिलाफ अगर ताकत का इस्तेमाल भी करना पड़े तो कर ले। ये तो हिदायत आज से 3-4 दिन पहले हो चुकी है। तो ये कोई नई बात नहीं है। ये इसराइल का जो मजालिम गज़ा के अवाम के ऊपर चलती आ रही है, आज आपका सामने, दुनिया का सामने, आलमी बरादरी जो हुकूक इंसान के अलमबरदार की दावदार है, इनका सामने सब कुछ हो रहा है। अब वही मेरे ख्याल में इस काफिला में भी वही भी लोग शरीक होंगे जिनके ममालिक भी किसी वक्त में इसराइल की भी हामी थे, इसराइल की तरफदारी भी किया करते थे। इस काफिला के अंदर वो भी लोग के जो इनकी ममालिक जो है वो इसराइल की इत्तेहादी भी हुआ करते थे। अब इसराइल की हकीकत इनका सामने तो नजर आ गई है ना जी, कि यही इसराइल की दहशतगर्दी है। एक पुरअमन काफिला जो ग़िज़ा, एक खाना पीना खुराक सामान लेकर जा रहे हैं इन मासूम, इन भूख प्यासे लोगों के लिए, इनको देने के लिए, इन पर भी हमला किया जा रहा है, इनको भी इन पर भी गिरफ्तारी किया जा रहा है, इनके ऊपर तरह तरह की बातें हो रही। तो मेरे ख्याल में ये इसराइल नाजायज रियासत का असल चेहरा यही है जनाब मोहतरम। तो ये आप लोग क्यों सरप्राइज दे? आप, मुझे इस बात पे हैरत है कि आप लोगों को ये लगता है कि ये कोई बड़ी बात है। कुछ नहीं है। इस बात का तो मैंने तवक्को की है, इस बात का मैंने एक्सपेक्ट किया है, और तमाम पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल में मैं ये बात कर चुका हूँ 2-3 दिन पहले बात। अच्छा जलाल साहब, तो फिर आप समझते हैं या फिर यही समझा जाए कि जो हमला है इस बात का सबूत है कि इसराइल गज़ा के मुहासरे को तोड़ने वाली किसी भी कोशिश को बर्दाश्त नहीं करेगा? डेफिनेटली बिल्कुल। इसराइल ने तो आमने तौर पे ये चीज करके दिखाया। गज़ा के अवाम को पूरे दुनिया का सामने भूखा प्यासा रखा है। गज़ा के अवाम के खिलाफ एक तो इनकी जो बमबारी का जंग, इनके जो बमबारी का जो हमले है, बमबारी, जमीनी हमले, हर तरह की जो हमले, और भूख और प्यास, खुराक, पानी को बतौर एहतियात इस्तेमाल कर रहे। ज़ाहिर है वो जहां कहीं सी भी इजाज़त नहीं देंगे कि गज़ा के अवाम को एक पानी का घूंट मिल जाए या गज़ा के अवाम को एक रोटी का टुकड़ा मिल जाए,
چاہے وہ سمندر کی طرف سے یعنی اس قافلے کی تھرو سے جو قافلہ آ رہی ہے، یا وہ مصر کی بارڈر سے، یا کوئی دوسرا جو کرم ابو سالم نام اس کا جو اس بارڈر کا ہے وہاں سے، وہ تو بالکل کھلنا کھلنا اسرائیل نے تو بالکل فیصلہ کر چکا ہے کہ غزہ کے عوام کے اوپر جتنا ہم نے موت مسلط کیا ہے، بمباری کا موت، زمینی حملے کا موت، اب یہ موت بھی ہم ان کو اوپر مسلط کریں گے، بھوک اور پیاس کا موت ہے۔ تو یقیناً یہ ایکسپیکٹڈ تھا اور یہی ہونا تھا، اور بس ہماری دعا ہے اللہ رب العزت سے کہ جو بھی لوگ اس قافلہ کے اندر ہے، اللہ رب العزت ان کو محفوظ فرمائے، اس ناجائز، اس دہشت گرد ریاست کی شر سے بالکل محفوظ اچھا فرمائے۔ جناب بتائیے گا کہ کیا اس واقعے کے بعد جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں وہ اسرائیل کے خلاف کوئی مؤثر آواز اٹھا سکیں گی، یا پھر یہ صرف ایک زبانی کلامی مذمت تک کی محدود رہے گا سارا معاملہ؟ یقین کرے مجھے چند ناموں پہ میں اکثر نیوز چینل میں جو بیٹھتا ہوں نا تو اینکر پرسن بھی ہنستے ہیں اس بات پہ میں جب کہتا ہوں یار چند ایسا نام ہے جو آپ میرے سامنے نہ لے تو بہتر ہے۔ ایک تو او آئی سی کا نام میرے سامنے، او آئی سی کا نام، ایک تو بین الاقوامی یہ انٹرنیشنل کے جو بین الاقوامی ہیومن رائٹس کی جو آرگنائزیشنز ہے اس کا نام آپ نہ لیں، اقوام متحدہ کا نام آپ نہ لیں، یہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس جو بیچارے بے بس ثابت ہوئے اسرائیل کے سامنے، یہ سیکورٹی کونسل جس کے اندر موجود ہے اس امریکہ کا جو ویٹو کا تلوار تیار ہمیشہ رہتا ہے اسرائیل کی تحفظ کے لیے اور فلسطینیوں کی قتل عام جاری رکھنے کے لیے، جو امریکہ کا ویٹو تیار ہے۔ اس لیے کہ میں کہتا ہوں کہ آپ آج کل کی دور میں جناب کدھر ہے حقوق انسان، کدھر ہے بین الاقوامی قوانین، کدھر ہے انسانیت، کہاں ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے آپ کا سامنے۔ اگر ذرا سا بھی اس دنیا میں کوئی حقوق انسان کی تحفظ ہوتا نا تو آج میرے خیال میں غزہ کے اندر 1 لاکھ سے زیادہ فگرز، آپ لوگوں کے پاس غلط فگرز ہیں، کوئی 64 ہزار شہید نہیں ہے، 1 لاکھ سے اوپر ہی جناب محترم، 1 لاکھ سے زیادہ شہادت نہ ہوتی غزہ کے اندر ہے، یہ تباہی نہ ہوتی غزہ کے اندر، یہ جنوسائیڈ غزہ کے اندر نہ ہوتی، یہ سب کچھ غزہ کے اندر نہ ہوتا اگر یہ جن آرگنائزیشنز کا نام آپ لے رہے ہیں اگر وہ واقعی میں ہوتا ہے تو یہ نہ ہوتا ہے جناب۔ اس لیے میں کہتا ہوں صرف میرا سامنے نہیں، کسی بھی فلسطینی کے سامنے اب ان آرگنائزیشنز او آئی سی ہو گئی یا اقوام متحدہ ہو گیا یا یہ ہو گیا، ان کا نام نہ لے تو بہتر ہے۔ صحیح۔ اچھا جلال صاحب بتائیں، جیسے ہم نے شروع میں اس سیگمنٹ کے شروع میں آپ کو ایک ویڈیو بھی دکھائی سابق سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب کی، جو کہ سمود کے ساتھ ابھی ہیں، اگر انہیں حراست میں لیا گیا تو پھر پاکستان کا کیا رد عمل ہونا چاہیے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں سینیٹر مشتاق پاکستانی شہری ہے اور سینیٹر بھی رہ چکا ہے اس ملک کے اندر ہے، اس شخصیت کی اس ملک میں انہوں نے اس ملک کی خدمت کی ہے، تو میرے خیال میں چاہے وہ سینیٹر مشتاق ہو یا کوئی بھی پاکستانی ہو کہیں بھی ہو، وہ پاکستان کی حکومت کی ذمہ داری ہے، ان کو تحفظ دینا حکومت کی ذمہ داری ہے، صرف پاکستان کی حکومت نہیں، ہر حکومت پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو تحفظ دینے کی کسی بھی ملک میں۔ یعنی میں دور نہیں جاؤں گا، میں ایک فلسطینی آپ کا سامنے، آج اگر میرے ساتھ کوئی پریشانی ہوتی ہے یہاں پر تو یقیناً میری جو سفارت خانہ ہے یا میری جو پیچھے گورنمنٹ ہے وہ مجھے تحفظ دے گی۔ تو لہٰذا اگر یہ بات ثابت ہوتا ہے یا یہ بات ہوتی ہے کہ گرفتار ہو گیا یا ہو رہا ہے سینیٹر مشتاق صاحب، تو میری نظر میں، میرے خیال میں پاکستان کی حکومت کے اوپر یہ فرض بنتا ہے کہ فوری طور پہ ایسا اقدام کریں جس میں سینیٹر مشتاق احمد صاحب کو تحفظ ہو، اور ساتھ ساتھ عوام کو پر امن طریقہ سے اپنی گورنمنٹ سے بھی مطالبہ کرے کہ سینیٹر مشتاق صاحب نے جو کیا ہے کوئی غلط کام تو نہیں کیا ہے، کوئی ایک پیسفل انداز میں وہ غزہ گیا ہے، وہاں پر خوراک کھانے پینے کی چیزیں دینے کے لیے گیا ہے، کوئی بمب لے کر نہیں گیا ہے، کوئی
اسلحہ وغیرہ تو لے کے نہیں کیا ہے، تو میرے خیال میں انہوں نے کوئی جرم تو نہیں کیا ہے. لہٰذا یہ صرف پاکستانی حکومت کے اوپر نہیں، پاکستانی حکومت کے اوپر بھی یہ ذمہ داری عائد ہے، اور یہ عظیم عوام، پاکستانی عوام کے اوپر بھی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنا بیٹا، کیونکہ سینیٹر مشتاق صاحب اس ملک کا بیٹا ہے، تو ان کو تحفظ دے. جب انہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا ہے، انہوں نے کوئی کسی کو تکلیف نہیں دیا ہے، تو میرے خیال میں ان کو تحفظ دینا گورنمنٹ آف پاکستان کے اوپر یہ بنتا ہے. مجھے لاسٹلی یہ بتائیے، اس واقعے کے اوپر اب کافی زیادہ احتجاج دیکھنے کو مل رہا ہے، اسپیشلی اگر اٹلی کی بات کی جائے تو وہاں پہ احتجاج ہو رہا ہے. یہ احتجاج پورے یورپ میں پھیلے گا، پوری دنیا تک پھیلے گا. سو اس احتجاج کا کوئی فرق پڑے گا اسرائیل کو؟ کیونکہ اس سے پہلے تو ہم نے دیکھا کہ ہمارے یہاں زیادہ احتجاج ہوتا تھا ایشین کنٹریز میں، اب یورپ میں بھی احتجاج شروع ہو چکا ہے اسرائیل کے خلاف. جی، دنیا کے مختلف دارالحکومتوں میں احتجاج شروع ہو گیا ہے، جن میں سب سے پہلی اٹلی کے دارالحکومت روم، اب روما بھی بولتے ہیں، لوگ باقاعدہ سڑکوں پہ نکل آئے اور بڑے شدید احتجاج، اور ابھی مختلف دارالحکومتوں میں احتجاج شروع ہو گئے. شاید یقیناً اب یہ جو مظاہرے ہیں وہ اپنے حکومتوں پر دباؤ بڑھائیں گے، دباؤ ڈالیں گے، تاکہ وہ فلٹیلا میں جو اس قافلہ میں شامل مسافروں کے حفاظت کے لیے اقدامات کرے. بالکل یہی ہوگا. ظاہر ہے ہر ملک کا حکومت پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے شہریوں کے تحفظ کرے، چاہے وہ ملک سے باہر ہو، چاہے وہ ملک کے اندر ہے. لیکن کچھ حکومتیں ایسے بھی ہیں جن کو یاد دلانا احتیاط برتنی چاہیے. تھینک یو سو مچ. فلسطینی جرنلسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے اور تمام تر صورتحال پر کمپریہنسو ڈسکشن ہمارے ساتھ کر رہے تھے. یہاں پر لیں گے ایک شارٹ سی بریک، پھر ملکی سیاست پر بات کریں گے. اسٹے ود اس.